أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله اكبر. والصلاه والسلام على سيدنا ومولانا ابي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى المسلمين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنه الله على اعدائهم اجمعين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين، بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. صلوات على محمد وعلى آله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. پروردگار عالم قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ میں نے یہ بات ظہور میں لکھ دی ہے کہ اس زمین کا مالک ان لوگوں کو بنائیں گے جو نیک ہیں اور صالح ہیں. یہ آیت ہمارے رب کے آخری امام سے ریلیٹڈ ہے اور ان کے وجود کے اوپر پروف ہے بہترین کہ دنیا میں ظالم حکومتیں کتنی بھی بڑی کیوں نہ ہو جائیں اور کتنی بھی طاقت ان کے پاس کیوں نہ آ جائے، لیکن ایک دن آئے گا اس دنیا میں کہ جب اس دنیا کا مالک اور وارث وہ بنے گا جسے اللہ نے قرض غیب میں چھپا کے رکھا ہے. بات یہاں تک پہنچی تھی کہ اللہ نے چار چیزیں امام کو ایسی دی ہیں جو میں نے کل عرض کیا تھا کہ کسی اور کو نہیں عطا کی. پہلی چیز تھی کہ بشارت، یعنی مسلسل روایات موجود ہیں امام کی ولادت سے پہلے کہ امام آئیں گے. دوسری چیز جو امام کو دی وہ امام کی جو پیدائش ہوئی، جو ولادت ہوئی اور جو امام بورن ہوئے سامرا میں، وہ بہت خاموشی سے کسی کو پتا نہیں چلا. اور وہ جو ایک لیڈی جب پریگننٹ ہوتی ہے اس کے اوپر جو آثار آتے ہیں اس کے جسم کے اوپر فزیکلی طور پر، وہ بھی جناب نزدیک خاتون کے اندر نہیں تھے اور ولادت سے کچھ دیر پہلے وہ آثار آئے. تیسری چیز خود امام کی غیبت سے جو اس سے پہلے کسی اور امام کو حاصل نہیں ہوئی. اور چوتھی اور آخری چیز جو اللہ نے امام کو عطا فرمائی وہ امام کی زندگی ہے، اتنی لمبی زندگی کہ جو ابھی تک کسی اور امام کو عطا نہیں کر. دو چیزیں میں بیان کر چکا آپ کے سامنے، بشارت اور امام کی ولادت کیسے ہوئی کس طور خاموشی سے. آج تیسری اور اہم بحث ہے وہ غیبت کی بحث ہے کہ اللہ نے امام زمانہ کو پردہ غیب میں رکھا ہے. اس میں بہت سے سوالات ہیں، بہت سے کوشچن ہو سکتے ہیں، بات بہت زیادہ ہے، لیکن میں جو ضروری بات ہوگی وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. ایک سلوات پڑھے محمد والے محمد کو. اللہم صلی علی محمد والے محمد. سب سے پہلا سوال جو اس غیبت کے بارے میں اٹھتا ہے وہ یہ ہے کہ میننگ کیا ہے غیبت کی، غیبت کسے کہتے ہیں. ہر آدمی نے اپنے اعتبار سے غیبت کی تعریف کی ہے، کہتے ہیں امام پردہ غیب میں ہے. تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ ایک پردہ پڑا ہوا ہے، اس پردے کے اس طرف امام ہے، اس طرف ہمیں. یا کوئی ایک ایسا شہر ہے کہ جہاں امام بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس شہر میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم دارالسلام میں بیٹھے ہوئے ہیں. اگر غیبت کے معنی اور میننگ یہ ہے کہ وہ کہیں پہ موجود ہیں اور ہم کہیں اور پہ موجود ہیں، وہ پردے کے اس طرف ہیں، ہم پردے کے اس طرف ہیں، تو اس میننگ میں ایک بہت بڑی خرابی یہ ہے کہ جو پردے کے اس طرف ہوتا ہے اور جو پردے کے اس طرف ہوتا ہے، بیچ میں جو پردہ ہوتا ہے، اس پردے کی وجہ سے دونوں ایک دوسرے کو دیکھ نہیں پاتے. مجلس جب ہوتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ لیڈیز اور جینٹس دونوں آ سکتے ہیں مجلس میں، تو کیا اہتمام کرتے ہیں؟ پردے کا اہتمام کرتے ہیں. کیسے کرتے ہیں؟ ایک بیچ میں پردہ ڈالتے ہیں، ایک طرف لیڈیز ہوتی ہیں ایک طرف جینٹس ہوتے ہیں. اس پردے کی وجہ سے نہ لیڈیز جینٹس کو دیکھ سکتے ہیں نہ جینٹس لیڈیز کو دیکھ سکتے ہیں، اسی کا نام ہے پردہ. ورنہ وہ جو ہمارے سوسائٹی کا پردہ ہے کہ کرنے کے بعد بھی دکھائی دے،
تو وہ پردہ نہیں ہے. پردے کا کام ہی ہے کہ جس کو پردہ کرایا جا رہا ہے اس کو دیکھ نہ سکیں. یہ معنی ہے, یہ میننگ ہے پردے کا. لیکن سوال ہی کہ امام اسی طرح پردے غیب میں ہیں جیسے ہم مجلسوں میں ایک پردہ ڈال کے لیڈیز اور جینٹس کو جدا کر دیتے, دونوں ایک دوسرے کو نہیں دیکھ پاتے. اگر یہ کانسیپٹ ہے غیبت کا تو پھر اطمینان سے ہم کو جتنا گناہ کرنا ہو کریں, کیونکہ امام تو پردہ غیب میں ہیں, وہ تو ہم کو دیکھ نہیں سکتے. یہ کانسیپٹ, یہ میننگ غلط ہے. امام پردہ غیب میں ہیں اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ وہ کسی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم کسی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, بیچ میں ایک پردہ پڑا ہوا ہے, نہ وہ ہم کو دیکھ سکتے ہیں نہ ہم ان کو دیکھ سکتے ہیں. غیبت کا مطلب یہ ہے کہ زمانے غیبت میں ہم امام کو نہیں دیکھ سکتے لیکن امام ہم کو دیکھتے ہیں. اگر یہ میننگ ہمارے ذہنوں کے اندر آ جائے, یہ کانسیپٹ ہمارے لیے کلیئر ہو جائے کہ اس غیبت کے زمانے میں جتنا زمانہ 1200 سال کا تقریباً گزرا ہے, اس میں وہ ہم کو دیکھ رہے ہیں, ہم ان کو نہیں دیکھ پا رہے ہیں. اور یہ جو ہم نہیں دیکھ پا رہے ہیں وہ اس لیے نہیں کہ کوئی پردہ پڑا ہوا ہے, ان آنکھوں نے اتنے گناہ کیے ہیں کہ ان گناہوں کی وجہ سے ان کے نورانی وجود کو نہیں دیکھ پا رہے ہیں. ورنہ کتنے واقعات بھرے پڑے ہیں کتابوں میں, محدث نوری نے اندر مصاقب میں اور دیگر کتابوں میں نے نقل امام کی جو ملاقات مومنین سے ہوئی ہے, علماء سے ہوئی ہے, اسی امام کی ملاقات ہوئی جو پردہ غیب میں ہے, کوئی الگ سے امام نہیں آئے ہیں. لیکن جن کے وجود کے اوپر مادی پردے نہیں پڑے ہیں, جنہوں نے گناہ سے اپنی آنکھوں کو آلودہ نہیں کیا ہے, وہ کبھی نہ کبھی اپنے امام کو دیکھ لیتے ہیں. لہذا کبھی بھی یہ نہ سوچیں کہ امام کسی خاص جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہو سکتا ہے کہ یہاں آ جائیں محفل میں آ جائیں, ہو سکتا ہے امام بارگاہ میں آ جائیں, ہو سکتا ہے امام کی کہیں مجلس ہو رہی ہے. ظاہر کہ اصل پرسہ لینے کا ہم کسی اس زمانے میں امام کو ہے, وہ وارث ہیں خون امام حسین کے, اصل وارث وہ ہیں. لہذا ہم انتظار کیا کر رہے ہیں کہ جب وہ آئیں گے تو دشمنان امام حسین سے بدلہ لیں گے, تو وہ تو کہیں بھی آ سکتے ہیں. بس فرق یہ ہے کہ وہ ہم کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, ہم ان کو دیکھ نہیں رہے. جس دن ہماری آنکھیں کھل جائیں گی اور ہماری آنکھوں سے وہ سارے پردے ہٹ جائیں گے, ہم ان کے نوری وجود کو دیکھنے لگیں گے. مطلب کچھ ایسی جگہ ہے کہ جہاں کے لیے روایات آئی ہیں کہ امام ہوتے ہیں, یقینی ہے. اس میں سے ایک جگہ جہاں امام کا ہونا طے ہے وہ ہے حج کا موقع. حج بغیر امام کے وجود کے نہیں ہوتا. روایت ہے تمام الحج لقاء الامام, حج ختمی اس وقت ہوتا ہے کہ جب امام سے ملاقات ہو جائے. اب بہت خوش نصیب لوگ ہیں وہ کہ جو امام سے ملاقات کر رہے ہوں اور پہچانتے ہوں کہ یہ ہمارا امام ہے, ورنہ دیکھا بہتوں نے. اب اس سلسلے میں بہت روایت ہے کہ روایت یہ کہ جب امام ظہور فرمائیں گے تو ہم میں آپ میں سے کتنے ایسے خوش نصیب ہوں گے جو ان کے رخ انور کو دیکھ جائیں گے, ارے ان کو تو ہم نے مینا کے میدان میں دیکھا تھا جب میں قربانی کر رہا تھا, تو یہ بھی ہمارے ساتھ قربانی کر رہے تھے. بہت سے لوگوں کہیں گے ان کو تو ہم نے اپنے ساتھ صحیح کرتے ہوئے دیکھا تھا, یہ تو وہاں میدان عرفات میں ہمارے ساتھ تھے. تو امام کو بہت سے لوگوں نے دیکھا ہوگا لیکن پہچانتے نہیں ہیں. یہاں سے دو میننگ ہو جاتی ہے غیبت کی, بہت سادی بات عرض کر رہا ہوں. ایک یہ ہے غیبت کے معنی یہ کر لیں آپ کے امام کے جسم کو اللہ نے چھپا دیا ہے, کہیں چھپا کے رکھا ہوا تاکہ کسی کا ہاتھ وہاں تک نہ پہنچے. ایک میننگ یہ ہے کہ امام ہمارے سامنے ہیں لیکن اللہ نے ایسا اہتمام کیا کہ ہم ان کو پہچان نہیں پا رہے ہیں. اس کو کہتے ہیں, پہلے والے میننگ کو کہتے ہیں شخص, اللہ نے شخص کو چھپا دیا, پورا جسم چھپا کے رکھ دیا. دوسری میننگ کو کہتے ہیں شخصیت, اللہ نے شخصیت چھپائی ہوئی ہے, شخص نہیں چھپایا ہے, جسم سامنے ہے لیکن کوئی پہچان نہیں پا رہا کہ یہ ہمارے وقت کے امام ہیں. اور یہ کوئی پہلی بار نہیں ہوا ہے تاریخ میں, ایسا نہیں کوئی نئی چیز ہو تاریخ میں. جناب یوسف کے بھائی جناب یوسف کے سامنے کھڑے ہیں لیکن پہچان نہیں پا رہے کہ یہ بیٹھا ہوا میرا بھائی, اس کو ہم نے مارا تھا. پہچانا, یہ تو قرآن ہے, اس کا تو کوئی انکار نہیں کر سکتا. سارے بھائی جب مصر آئے ہیں اناج لینے کے لیے, وہاں پہ قحط پڑ گیا, جناب یوسف تخت پہ بیٹھے ہوئے ہیں, سارے بھائی سامنے کھڑے ہوئے, باتیں ہو رہی, کتنی دن تک باتیں ہوتی رہی, روز ملتے رہے,
لیکن جناب یوسف نے بھائیوں کو پہچان لیا، جناب یوسف کے بھائی اب جناب یوسف کو نہ پہچان سکے۔ یہی مرحلہ ہماری اور آپ کی زندگی کا ہے۔ یہ جناب یوسف کے بھائی جناب یوسف کو کیوں نہیں پہچان پائے؟ وجہ کیا ہے؟ اگر جناب یوسف کو کنویں میں نہ ڈالتے، جناب یوسف مصر میں نہ جاتے، وہاں تنہا بڑے نہ ہوتے، اگر یہ کام ان بھائیوں کے ساتھ ہو رہا ہوتا، جیسے سارے بھائی تھے ویسے جناب یوسف بھی ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے، تو کبھی بھی ایسا نہیں ہو سکتا تھا کہ پہچان نہ پاتے۔ لیکن چونکہ اپنے سے جدا کر دیا جناب یوسف کو، جب جدا کیا تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ یوسف کے سامنے کھڑے لیکن پہچان نہیں پا رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ بھی یہی مرحلہ ہے کہ ہمارے گناہوں نے ہم کو اپنے امام سے اتنا دور کر دیا ہے کہ امام کو دیکھ رہے ہیں لیکن پہچان نہیں پا رہے ہیں۔ جس دن ہمارے گناہ کم ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، ہم اپنے امام کی زیارت کر سکتے ہیں۔ ایک سلوات پڑھیں محمد وآل محمد پہ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ تو علماء، اکثر علماء یہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے امام زمانہ کے جسم کو نہیں چھپایا ہے، اس شخصیت کو چھپایا، اس پرسنالٹی کو چھپا کے رکھا ہے، ورنہ وہ آ جا رہے ہیں ہر جگہ، پوری دنیا ان کی ہے۔ اب یہاں سے بھی بہت سے ٹاپک نکلیں گے کہ اگر میرے پاس وقت ہوگا تو میں انشاءاللہ آپ کے خدمت میں کروں۔ مثال کے طور پہ ایک چیز مشہور ہے، برمودا ٹرائنگل۔ ایک تصور یہ کہ امام وہاں پانی میں ان کی حکومت ہے، سوال یہ ہے کہ امام کی حکومت کہاں نہیں ہے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کیا دارالسلام میں امام کی حکومت نہیں ہے؟ کیا ہندوستان میں امام کی حکومت نہیں ہے؟ کیا دنیا کے دوسرے خطوں میں امام کی حکومت نہیں ہے؟ پوری کائنات ان کی حکومت ہے، مالک ہے۔ جب اللہ نے کہہ دیا کہ ہم اس زمین کا مالک اپنے صالح بندوں کو بنائیں گے، تو ظاہر ہے کہ امام سے بڑھ کے تو کوئی صالح ہو نہیں سکتا۔ اس میں یہ جو امام کو لے جا کے پانی میں رکھ دیا کہ وہ برمودا ٹرائنگل میں ہے، وہ اپنے لیے کیا ہے ہم نے کہ امام جب وہاں رہیں گے تو ہم مطمئن ہیں کہ یہاں رہ سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ وہاں ہیں، وہ تو ہم کو دیکھیں۔ لیکن خدا شاہد ہے، قرآن گواہی دیتا ہے کہ تمہارے اعمال پر اللہ شاہد ہے، فرشتے شاہد ہیں، مومنین شاہد ہیں، ہمارے ایک ایک لمحے کو امام دیکھ رہے ہیں۔ مرحوم شیخ مفید نے امام زمانہ کو جو لیٹر لکھا ہے اس میں شکوا کیا کہ سرکار آپ تو ہمارے حالات سے باخبر نہیں ہیں، آپ کو نہیں پتا ہمارے اوپر کیا گزر رہی ہے۔ تو امام نے جواب دیا جناب شیخ مفید کو۔ شیخ مفید بہت عظیم شخصیت ہیں، بہت، یعنی تاریخ تشیع میں ابھی تک شیخ مفید جیسا عالم پیدا نہیں ہوا۔ بس آپ یہ سمجھ لیجئے، پھر کبھی توفیق ہوئی تو تفصیل سے میں بیان کروں گا۔ صرف ایک جملہ شیخ مفید کے لیے کہ شیخ مفید اس عالم کا نام ہے کہ جس کو امام زمانہ نے اپنا بھائی کہا ہے، ایک خط میں لکھ کے کہا کہ تم میرے بھائی ہو۔ ظاہر ہے کہ کوئی عالم کو اگر امام زمانہ اپنا بھائی کہتے تو میں نہیں سمجھتا کہ اس سے بڑی کوئی عظمت ہوگی انسان۔ تو جب شیخ مفید نے لکھا کہ ہمارے پر مصیبتیں ہیں، پریشانیاں ہیں، اور آپ ہمارے حالات سے باخبر نہیں ہیں، تو امام نے خط لکھا، جواب دیا امام نے۔ امام سب کو جواب دیتے ہیں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی چاہنے والا امام کو خط لکھے اور امام جواب نہ دے، ممکن نہیں ہے۔ بس فرق یہ کہ جواب کو پہچاننا چاہیے، ضروری نہیں کہ ہمیشہ لکھ کے رائٹنگ میں جواب ملے۔ آپ نے کچھ امام سے مانگا، امام نے اس کو پورا کر دیا، جواب مل گیا۔ جب پورا کر دیتے ہیں تب ہم متوجہ نہیں ہوتے کہ کس نے پورا کیا۔ کسی مشکل میں پھنسے ہیں، عریضہ لکھا، امام سے توسل کیا، امام نے اس مسئلے کو، اس مشکل کو حل کر دیا۔ تو اس مشکل کو جو حل کیا ہے امام نے، اسی کا نام جواب ہے۔ رائٹنگ ضروری نہیں کیا ہے، بات کہیں سے کہیں نکل جائے گی، میں ختم کر رہا ہوں اس بات کو۔ تو امام نے جواب لکھا، جواب میں، خط میں لکھا، اننا غیر مہملین لمرعاتکم ولا ناسین لذکرکم، میں ایک لمحے کے لیے بھی تمہارے حال سے بے خبر نہیں ہوں، میں ہمیشہ تمہارا ذکر۔ کس کا؟ ہمارا اور آپ کا ذکر کون کرتا ہے؟ وقت کا امام کرتا ہے۔ کس کا ذکر کر رہا ہے؟ جو ہمیشہ گناہ میں مبتلا ہے، ہمارا گناہ۔ اگر ایک گھنٹہ ہم میں سے کوئی ایک آتی ہے گناہ نہ کرے، سمجھے بہت بڑا مومن ہے، وہ واقعی مومن، اس کا ہاتھ چومنا چاہیے۔ ہم جیسے گناہگاروں کے بارے میں امام کہہ رہے ہیں کہ ہم تم سے باخبر ہیں، بے خبر نہیں ہیں۔ اس کے بعد پروف پیش کرتے ہیں کہ اگر ہم تمہاری خبر گیری نہ کرتے، ہم تمہارے پشت پہ نہ ہوتے، ہم تمہاری دیکھ بھال نہ کرتے، تو دشمن تم کو ختم کر دیتے۔ اور واقعی ایسا ہی ہے، دیکھیں شیعوں کے کتنے دشمن ہیں،
اگر ہم کو کہیں بھی پا لیا جائے تو ہم کو مار دیا جاتا ہے. ہمیشہ ہم کو مارا گیا لیکن پھر بھی ہم عزت کے ساتھ زندہ ہیں کیونکہ کوئی ہے جو ہماری پردہ غیب پہ حفاظت کر رہا ہے. تو ہماری ذمہ داری کیا ہے کہ ہم سال میں ایک بار اس کو 15 شعبان کو یاد کریں. کہ 15 شعبان آئے گی نماز صبح پڑھنے کے بعد عریضہ لکھ کے جائیں گے دریا میں ڈالنے. جو ہم کو روز یاد کر رہا ہے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم بھی اس کو روز یاد کریں. سبحان اللہ. لہذا روایات میں آیا ہے کہ غیبت کے زمانے میں ہماری جو ذمہ داریاں ہیں تقریباً 77 ذمہ داریاں غیبت کے زمانے میں نقل کی گئی ہیں. اب یہ غیبت خود اپنی جگہ پہ بہت بڑا ٹاپک ہے جس کو اگر خالی اسی کے اینگل کو بیان کریں گے تو شاید یہ پوری مجلسیں ختم ہو جائیں گی. میں نہیں چاہتا کہ اور باتیں رہ جائیں. 77 ذمہ داریاں علماء نے بیان کی, اس میں سے ایک ذمہ داری جس کو بہت آسانی سے ہم انجام دے سکتے ہیں کہ روز جب صبح ہو سب سے پہلا کام کرے اپنے امام کی سلامتی کے لیے صدقہ نکالے. روز جس کی جو حیثیت ہو, کوئی معین نہیں ہے کہ آپ کو 10,000 شلنگ نکالنا, 20,000 شلنگ نکالنا. اگر کسی کی 1 شلنگ نکالنے کی حیثیت ہے تو وہ 1 شلنگ صرف اس نیت سے نکالے کہ میں اپنے امام کی سلامتی کے لیے صدقہ دے رہا ہوں. ظاہر ہے کہ جب ہم اپنے امام کی سلامتی کے لیے صدقہ دیں گے تو ہمارا صدقہ قبول ہو یا نہ ہو, جب وہ ہماری سلامتی کے لیے دعا کریں گے تو ان کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی. ہم بھی تو اپنی محبت کا جذبہ دکھائیں, ہم بھی تو کچھ ایسا کام کریں جس سے یہ ثابت ہو کہ ہم ان سے محبت کرتے ہیں. لہذا غیبت کے زمانے میں امام کو دیکھا جا سکتا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ جس وقت امام کو دیکھ رہے ہیں آپ پہچانیں کہ امام ہیں یہ. یہ ایک بات. دوسری اور آخری بات, اور باقی جو باتیں بچیں گی میں کل عرض کروں گا. امام کی غیبت کہاں سے شروع ہوئی؟ دو نظریے ہیں اس میں غیبت کے بارے میں. بعض علماء کہتے ہیں جس دن امام پیدا ہوئے, یعنی 255 میں جو امام پیدا ہوئے ہجری میں, تب سے امام کی غیبت شروع ہوئی. لیکن اکثر علماء کہتے ہیں کہ 260 میں, 260 ہجری میں جب امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت واقع ہوئی اور آخری بار لوگوں نے امام کو باپ کی نماز جنازہ پڑھتے ہوئے دیکھا. جب ان کے چچا جناب جعفر, جنہوں نے کئی بار بادشاہ سے جا کر شکایت کی ہے امام آ کے چاہتے تھے کہ امام حسن عسکری کے جنازے کی نماز پڑھیں, تو دیکھا کہ ایک بچہ آیا وہاں پر 5 سال کا, اور اس نے آ کر کہتا تھا یہ آپ کا حق نہیں, یہ میرا حق ہے. اس لیے کہ تشیع کا عقیدہ یہ کہ امام کی نماز جنازہ امام ہی پڑھاتا ہے, معصوم ہی پڑھاتا ہے. اس وقت امام زمانہ نے اپنے بابا کی نماز جنازہ پڑھائی, اس کے بعد جو پردہ غیب میں گئے پھر لوگوں نے نہیں دیکھا. تو اکثر علماء کہتے ہیں کہ نہیں, 260 سے امام کی غیبت شروع ہوئی. غیبت کی دو قسمیں کرتے ہیں, غیبت صغرا اور غیبت کبرا. یہ دو غیبتیں آج ایک غیبت کے بارے میں آپ کی خدمت میں عرض کریں گے, باقی باتیں کل انشاءاللہ. یہ غیبت صغرا یعنی شارٹ پیریڈ جو تقریباً 69 سال تک چلا ہے. 260 سے شروع ہوا اور 329 پہ جا کے ختم ہوا, یعنی 329 پر جا کر امام کی جب شہادت ہوئی تو وہاں سے امام زمانہ نے غیبت اختیار کی. اس کو کہتے ہیں غیبت صغرا, چھوٹی غیبت, جس میں امام لوگوں کے سامنے نہیں آتے تھے, پوشیدہ تھے. سوال کوشچن, اگر اللہ کا مقصد یہ تھا کہ امام زمانہ کو غیبت کے پردے میں رکھنا ہے, کیوں رکھنا ہے؟ تو کہ جان کو خطرہ ہے, تو پہلے ہی دن سے 260 ہجری سے غیبت کبرا میں بھیج دیتے امام کو, مشکل نہیں تھی اگر بچانا مقصود تھا. یہ پہلے شارٹ غیبت, اس کے بعد پھر بڑی غیبت, پہلے صغرا پھر کبرا, یہ کیا ہے؟ اس کا فلسفہ ریزن کیا ہے وہ عرض کرنا ہے. غیبت صغرا کا ریزن کیا ہے, توجہ رکھیے گا. غیبت صغرا کا ریزن کیا, میں ایک ایگزامپل دے دوں آپ کے لیے تو بہت آسان ہو جائے گا مسئلہ. آپ ہی کے درمیان کی ریزن کے حجت الاسلام والمسلمین مولانا ڈاکٹر علی دینا صاحب آپ کے یہاں خدمت انجام دیتے ہیں, سال ہر سال خدمت انجام دے رہے ہیں, آپ کو پورا بھروسہ ہے ان کے اوپر. آپ کے کوئی مسائل پیش آتے ہیں فوراً جا کے ان سے پوچھ لیتے ہیں. ان کا طریقہ کیا ہے, جب وہ دارالسلام سے کہیں جانے لگتے ہیں, سفر کرنے لگتے ہیں, تو کیا ہوتا ہے, دارالسلام والوں کو دھیرے دھیرے بتایا جاتا ہے کہ دیکھیے 4 دن کے بعد مولانا جانے والے ہیں, 6 دن کے بعد مولانا جانے والے ہیں, لیکن مولانا آپ سفر کرنے والے ہیں 1 مہینے کے لیے, مولانا آپ حج پہ جانے والے ہیں, مولانا آپ زیارت پہ جانے والے ہیں, مولانا آپ ایران جانے والے ہیں. تو پہلے سے جو مومنین کو بتایا جاتا ہے کہ جا رہے ہیں,
اس کا فائدہ کیا ہے کہ مومنین پہلے سے اپنے مائنڈ کو بنا دیتے ہیں کہ کچھ دن ہم کو بغیر ان کے زندگی گزارنا ہے. یعنی اگر ڈاکٹر صاحب مولانا کچھ دن کے لیے چلے گئے تو ہم پریشان نہیں ہوتے. کیوں؟ دیکھو پہلے سے ہم کو خبر دے دی گئی ہے کہ مولانا جانے والے ہیں. ہمارے جو اپنے مسائل تھے ہم نے جلدی جلدی جا کے مولانا سے پوچھ لیا. مثلا اگر ہم کو یہ معلوم ہوا کہ 10 دن کے لیے جانے والے ہیں تو ہم نے 10 دن کے سارے مسائل جا کے پوچھ لیا اس اطمینان کے ساتھ کہ اگر یہ 10 دن نہیں رہیں گے تو ہم کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. کتنی بار ایسا ہوا کہ مولانا جاتے رہے, کبھی 5 دن کے لیے, کبھی 10 دن کے لیے, کبھی 1 ہفتے کے لیے. یہ بار بار جو جا رہے تھے اس جانے کی وجہ سے ہمارے اندر ان کی غیبت کی عادت پڑ گئی. اب ہم کو پریشانی نہیں ہوگی. لیکن ایک دم سے بغیر بتائے ہوئے ایک دفعہ مولانا چلے جائیں 6 مہینے کے لیے, صبح کو مومنین نماز کے لیے انتظار کر رہے ہیں, جماعت میں کھڑے ہو کے دیکھا مولانا نہیں آئے, زہرائن میں مومنین آئے مولانا نہیں آئے, مغربین میں مومنین آئے مولانا نہیں آئے, گھر پہنچے والد سے پوچھا ارے بھائی مولانا کا, کہا وہ تو 6 مہینے کے لیے گئے. اب جیسے ہی مومنین نے سنا 6 مہینے کے لیے گئے, کہا اب ہمارا کیا ہوگا. اب ہر آدمی پریشان ہے کہ اب کیا کریں گے, کوئی مولانا نہیں ہے, کوئی عالم نہیں جو ہماری ہدایت کرے. دیکھا فرق محسوس کیا, جب بتا کے جا رہے تھے کم پیریڈ کے لیے تو ہم مطمئن تھے کہ چلیے جا رہے ہیں پھر آ جائیں گے, اپنے مسائل کو پوچھ لو. لیکن بغیر بتائے گئے تو ہر آدمی پریشان ہو گیا. یہی مسئلہ امام کی غیبت کا ہے. اگر پروردگار بالکل سے امام کو اٹھا لیتا لوگوں کے درمیان سے تو دو مشکل پیش آتی. جو چاہنے والے تھے وہ پریشان ہو جاتے کہ اب امام نہیں ہے تو ہم کریں گے کیا, اور جن کے دل میں محبت نہیں تھی وہ انکار کرتے کسی طرح. اس طرح کے کوئی امام نہیں پائے جاتے. جب اتنے پروف موجود ہیں تب نالائق لوگ انکار کر رہے ہیں. امام کو پہلے غیبت صغرا کے پردے میں رکھا گیا, دھیرے دھیرے مومنین کی عادت ڈالی گئی امام سے دور رہنے کی. میں نے کل عرض کیا کیا تھا کہ جیسے جیسے امام کی ولادت کا وقت آتا رہا, امام 11ویں امام اور 10ویں امام لوگوں سے ملنا کم کر چکے تھے. اپنے وکیلوں کو معین کیا تھا کہ لوگوں کے اندر امام سے دور رہنے کی عادت ہو جائے, تاکہ جب میرا آخری نمائندہ پردے غیب پہ جائے تو لوگوں کے لیے کوئی نئی بات نہ ہو. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ایسا دیکھیں جب امام پردے غیب میں گئے, غیبت صغرا کے پردے میں گئے تو لوگ پریشان نہیں ہوئے. کیوں پریشان نہیں ہوئے؟ کیونکہ امام نے اس پیریڈ میں 69 سال کے پیریڈ میں 4 لوگوں کو رکھا ایک کے بعد ایک, جسے نواب اربا کہتے ہیں. آپ اس میں کیا ہوتا تھا, ہم کو کوئی مشکل پیش آئی, ہم نے نواب اربا کو خط لکھا کہ ہمارے نماز کے مسائل یہ ہیں, روزے کے مسائل یہ ہیں. انہوں نے وہ خط لیا, امام کے پاس گئے, امام نے خط کا جواب دیا, وہ لا کے دے دیا, ہمارا مسئلہ حل ہو گیا. ہم کو یقین ہو گیا کہ کسی نے ہمارے سوال کا جواب دیا ہے. یہ سلسلہ چلتا رہا. لیکن جب چوتھے کی منزل آئی اور چوتھے کی موت کا مرحلہ آیا تو امام نے صاف طور پہ منع کر دیا. تو ریزن کیا ہے غیبت صغرا کا؟ غیبت صغرا کا ریزن یہ ہے کہ لوگ امام سے دور رہنے کی عادت ڈال دیں. جب یہ عادت پڑ گئی, لوگوں کو اندازہ ہو گیا کہ ہم بغیر امام کے بھی رہ سکتے ہیں, امام پر ہم سے دور بھی رہ سکتا ہے, تو پروردگار عالم نے اس غیبت صغرا کے پردے کو ختم کر کے امام کے وجود کے اوپر غیبت کبرا کے پردے کو ڈال دیا, جو آج تک جاری و ساری ہے. کب تک جاری رہے گا یہ پروردگار جانتا ہے, اس کے علاوہ کسی اور کو علم نہیں. یہ ہے غیبت صغرا کا ریزن. بس بات تو یہیں پہ ختم کر رہا ہوں چونکہ وقت نہیں ہے. کل انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ غیبت کبرا کا ریزن کیا ہے, فلسفہ کیا, لاجک کیا ہے, پروردگار نے غیبت کبرا کو کیوں رکھا, غیبت صغرا کو تو اس لیے رکھا. غیبت صغرا کی ایک خاص بات یہ ہے کہ اس پیریڈ میں امام کبھی کبھی لوگوں سے ملے بھی ہیں, جو ان کے خاص لوگ تھے ان سے آ کے امام ملتے تھے. لیکن غیبت کبرا میں امام کسی سے نہیں ملتے. اب آپ کہیں پھر اتنے واقعات جو آپ لوگ یاد کرتے ہیں وہ کیا ہے, کل جواب دوں گا انشاءاللہ کل اس بات کا. آپ بھی سوچ کے آئیے گا کہ پروردگار نے یہ انتظام کیوں غیبت صغرا میں لوگوں سے مل رہے ہیں, غیبت کبرا میں نہیں مل رہے ہیں. لہذا یہ امام کی غیبت کا مسئلہ ہے جو آج تک جاری ہے. اس سے پہلے کسی امام کی اتنی طولانی غیبت نہیں ہوئی. بس تو میں نے بات کو ختم کیا. اور یہ غیبت کہاں پہ ختم ہوگی جا کر؟ جب ہمارے وقت کے امام پروردگار سے یہ دعا کریں کہ پروردگار میرا ظہور فرما تاکہ میں اپنے جد بزرگوار حسین ابن علی کے قاتلوں سے بدلہ لوں. خالی ہم اور آپ انتظار نہیں کر رہے امام, میرا مظلوم امام بھی انتظار کر رہا ہے. آپ سوچئے کہ سال بھر ہم اس بات کا انتظار کرتے ہیں کہ نہیں ہمارے گھروں میں امام حسین مہمان بن کے آئیں.
سال بھر ہم اس بات کا انتظار کرتے ہیں کہ نہیں کہ کب محرم کا چاند افق پہ نمودار ہو، کب ہم فرش اعظم بچھائیں. ہم تو امتی ہو کے اتنا انتظار کر رہے ہیں. جو اصل وارث ہے اس غم کا، جو اصل وارث ہے اس شہادت کا، وہ کس طرح سے امام کا اپنے ظہور کا انتظار کر رہا ہے کہ پروردگار کب ہم کو موقع دے، کب ہم قاتلان حسین ابن علی سے بدلہ لے. اور خون کے آنسو میرا امام رو رہا ہے پردہ غیب میں. آج تو آج بھی امام رو رہے ہوں گے کیونکہ آج ثانیہ زہرا کو پرسا دینا ہے اس کے بچوں کا. آج اون محمد کی شہادت پڑھی جاتی ہے. ہوتا ہوا تو اصل میں یہ ہے کہ سب 10 محرم کو شہید ہوئے ہیں، پورا گھر اہل بیت کا 10 محرم کو شہید ہوا، لیکن ہم نے ایک ایک تاریخ معین کر لی اس لیے کہ ہمارے پاس اتنا بڑا کلیجہ نہیں ہے کہ ہم ایک دن 72 کے اوپر آسن بہا سکے. لہذا ہم نے طے کیا کہ آج اون محمد کا ماتم کریں گے، آج علی اکبر پہ گریا کریں گے، آج علی اصغر کے اوپر آنسو بہائیں گے. یہ جناب زینب کا کلیجہ تھا کہ ایک دن میں اون محمد کا بھی ماتم کیا، علی اکبر کے اوپر بھی گریا کیا، حسین کے اوپر بھی روئی، عباس کا بھی سوگ منایا. اے عزیز و کربلا کے میدان میں جناب شہزادی کے اگر کیریکٹر اور کردار کو دیکھیں گے تو عجیب مرحلہ نظر آئے گا. زینب خوبی بھی ہیں، زینب بہن بھی ہے، زینب ماں بھی ہے. اون محمد کی ماں بن کے آئی ہے، حسین کی بہن بن کے آئی ہے، سکینہ اور علی اکبر کی خوبی بن کے آئی ہے. لیکن پورے کربلا کے اس واقعے میں جناب زینب کے صرف دو کردار نظر آتے ہیں، یا وہ خوبی بن کے سامنے آئی ہیں یا وہ بہن بن کے سامنے آئی ہیں. زینب کبھی ماں بن کے سامنے نہیں آئی. یہی وجہ ہے جب اون محمد کا مسئلہ آیا تو شب عاشور جناب زینب نے اپنے بچوں سے کہا تھا، اے میرے بچوں دیکھو، سب سے پہلے اپنے ماموں کے اوپر جان قربان کرنا، ایسا نہ ہو کہ تم سے پہلے علی اکبر چلا جائے، ایسا نہ ہو کہ تم سے پہلے قاسم راہ خدا میں قربان ہو جائے. اور یہ کہہ کے چلی آئی اور کہا تھا میرے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے اجازت کے لیے. لیکن جب روز عاشور جناب اون محمد کے خیمے کی طرف سے جناب زینب کا گزر ہوا تو کیا دیکھا، دونوں بچے بیٹھے ہوئے ہیں. ماں قریب آئی، آگے کہتی ہے میرے بچوں تم ابھی تک ماموں کے اوپر قربان نہیں ہوئے. دونوں بچے فرماتے ہیں مادر گرامی کیا کریں، ہم صبح سے کئی مرتبہ جا چکے اپنے ماموں کے پاس کہ ہم کو مرنے کی اجازت دیجئے، لیکن ماموں اجازت نہیں دیتے. شہزادی نے دونوں بچوں کا ہاتھ پکڑا، بھائی کے قریب لے کے آئی اور لانے کے بعد کہتی، بھیا کیا انہیں مرنے کی اجازت نہیں ملے گی؟ بھیا آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ دنیا سے چلے جائیں، علی اکبر شہید ہو جائیں، قاسم مارے جائیں اور میرے دونوں شہزادے زندہ رہے؟ بھیا اگر قیامت میں میری ماں نے مجھ سے پوچھ لیا، اے زینب تمہارے بچے تم کو زیادہ عزیز تھے یا میرا حسین؟ اے بھیا میرے اوپر یہ مہربانی کریے، میرے بچوں کو راہ خدا میں قربان ہونے کی اجازت دیجیے. اب حسین کرے تو کیا کرے؟ ارے زینب کے دو ہی بچے تھے جنہیں جناب عبداللہ نے حوالے کیا تھا. بی بی میں تو کربلا نہیں جا رہا ہوں، لیکن آپ ان بچوں کو لے کے جائیے، جب حسین پہ وقت پڑے تو قربان کر دیجیے. حسین ابن علی نے دونوں بچوں کو اجازت دی، اپنے ہاتھوں سے گھوڑوں پہ سوار کیا اور جانے لگے تو ایک دفعہ جناب زینب نے کہا، اے میرے بچوں دیکھو جا تو رہے ہو، لیکن خبردار اگر فرات کے کنارے پہنچنا تو پانی نہ پینا، اس لیے کہ سکینہ خیمے میں پیاسی ہے. میں سکینہ سے کیا کہوں گی؟ بس ان دونوں باعث بات کا خیال رکھ کے دونوں بچے میدان کربلا میں آئے. وہ جنگ کی جو یادگار زمانہ ہے عزیزوں، ایک ماں ہے جو بچوں کا انتظار کر رہی ہے. یہ دنیا کی پہلی ماں ہے جو اس بات کا انتظار نہیں کر رہی ہے کہ کب میرے بچے زندہ واپس آئیں گے. ارے زینب اس انتظار میں ہے کب میرے بچوں کے جنازے آئے، کب میں سرخرو ہوں اپنی ماں کی آگ نگاہوں میں کہ میں نے بھی حسین کے لیے قربانی پیش کی. ارے وہ مرحلہ آیا جب دونوں بچے گھوڑے سے زمین پہ گرے، آواز دی ماموں میری مدد کے لیے آئی ہے. ارے حسین ایک طرف سے آگے بڑھے، دوسری طرف سے عباس آگے بڑھے، مقتل میں پہنچے. ارے لاشوں کو اٹھایا، دونوں کے جسم لے کے خیمے میں آئے، کوہرام برپا ہوا. ارے زینب کے شہزادے آ گئے، بیویوں نے چاروں طرف سے گھیر لیا اور محمد کو، لیکن حسین کی نگاہیں کچھ تلاش کر رہی ہیں.
مقتل یہ لکھتا ہے کہ جب حسین ابن علی کسی شہید کی آواز سن کے کربلا کے میدان کی طرف بڑھتے تھے تو جناب زینب پہلے سے خیمے میں بیٹھی ہوتی تھی شہید کے ماتم کا ماتم کرنے کے لیے، لیکن پہلا موقع ایسا آیا کہ جب خیمے میں جنازے تو آئے لیکن زینب رونے کے لیے نہیں، جناب زینب خیمے سے ہٹ گئی، حسین بار بار بہن کو دیکھ رہے ہیں، پوچھا زینب کہاں ہے، کہا خیمے میں تنہا بیٹھی ہے، کہا میری بہن کو بلا کے لاؤ، ارے شاید شہزادی اس لیے نہیں آنا چاہتی تھی، جب بچوں کے جنازوں کو دیکھیں گی تو چہرے پہ غم طاری ہوگا، حسین کو تکلیف ہوگی، اے بھیا میں نہیں چاہتی آپ کو میری وجہ سے تکلیف ہو، بس مجلس ختم ہوئی، بہن آئی بھائی کے کہنے پہ، دیکھا دونوں شہزادے زمین پہ لیٹے ہوئے ہیں، ارے دونوں کے درمیان مصلی کو بٹھایا، دو رکعت نماز پڑھی، اللہ اکبر، ماں کا یہ جذبہ دیکھیے، دنیا کی ایسی ماں کہاں ملے گی، ارے بچے مر رہے ہیں، موت کی آغوش میں جا رہے، ماں نماز شکرانہ ادا کر رہی ہے، جب نماز تمام ہو گئی، ایمان کے اندر جان باقی تھی، آنکھوں کو کھولا، کہتی ہے اے اما آپ نے ہمارے دودھ کو معاف کر دیا کہ نہیں، ارے آپ ہم سے راضی ہوئی کہ نہیں، ارے ماں نے منہ پہ منہ رکھ دیا، اے میرے بچوں تم نے ہمیں زلخلو کر دیا، اے پروردگار تیرا شکر ہے تو نے ہماری قربانی کو قبول کر دیا، لیکن زینب روئی نہیں، حسین کا ماتم کیا، 10-11 محرم کو جب یہ قافلہ چلنے لگا زینب نے اولو محمد کا ماتم نہیں کیا، کوفہ شام میں آئی اولو محمد کا ماتم نہیں کیا، واپس مدینے آئی اولو محمد کا ماتم نہیں کیا، لیکن جب اپنے گھر میں آئی اور اس کمرے میں گئی جہاں دو بستر لگے تھے، اب دونوں بچے یاد آئے، ماں نے بستر پہ گرا دیا، اے میرے بچوں، ارے ماں نے ابھی تک تمہارے اوپر گریہ نہیں کیا، آج یہ ماں تمہارا ماتم کرے گی، ابھی تک ماں حسین کے اوپر روتی آئی، انا للہ و انا الیہ راجعون، پروردگار کے جو واسطہ ہے محمد و آل محمد کا، ہماری اس مختصر سی عذاب کو قبول فرما، جو لوگ مفروض ان کے قرض کو دور فرما، جو لوگ عجزات کے مشتاق ان کو عجزات میں شکر فرما، علماء کرام مراجع کرام انقلابی اسلامی کا سایہ ہمارے سروں پہ باقی، ہمیں زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم کو ان کی آواز و شاہ میں شامل فرما، ربنا و تقبل دعا انکا انت السمیع العلیم و تب علینا و انکا انت التواب الرحیم، ماشاءاللہ.